کرتی ہوں گے آپ سب خیریت سے ہوں گے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے آج جو میں آپ کے ساتھ عمل اور وظائف پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے صرف محبت کو بڑھانے کے لیے بہت بلند اور بالا ہے بہت سے ایسے وظائف ہیں جو میں نے آپ کو محبت کے بارے میں چاہت کے بارے میں اور آپس میں رشتوں کی تکرار کو ختم کرنے کے بارے میں بتائے ہیں تو آج بھی ایک نیا وظیفے کے ساتھ آپ کے ساتھ پیش کرنے کے لیے آئی ہوں تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ سے بہت ناراض ہے اور بہت آپ کو تکلیف ہے اس کی کہ وہ مجھ سے کیوں ناراض ہے خاص کر میاں بیوی کے معاملے میں یہ بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے کہ میرے مطلب کہ جیسے کہ میرا شوہر کیوں نہیں بولتا میرا شوہر مجھ سے کیوں ناراض ہے اس طرح کے بہت سے مسئلے ہوتے ہیں تھوڑی سی رنجش بڑھتے بڑھتے بہت زیادہ جو ہے اپنے اندر جگہ بنا لیتی ہے تو ان رنجشوں کو ختم کرنے کے لیے تو آپ نے کیا کرنا ہے صرف جمعہ رات والے دن آپ نے جو سکرین کے اوپر تین آیاتیں چل رہی ہیں آپ نے وہ تین آیاتیں لکھ کر ٹھیک ہے تو آپ نے تین آیاتیں کسی کاغذ پر لکھو اور وہ تکیے کے اندر رکھ دو اگر آپ کا شوہر ہے آپ سے ناراض ہے تو لکھ کر اپنے جو تکیہ ہے اس کے اندر رکھ دو اور تکیے کو مطلوب کے سر کے نیچے رکھ دو یعنی کہ اس تکیے کے اوپر جو مطلوب ہے جو طالب ہے جس نے رکھا اور جو مطلوب ہے اس کے سر کے نیچے اس کو رکھ دو اگر اس تکیے کے اوپر آپ خود بھی یعنی کہ طلب کرنے والا اگر سر رکھ لے تو کوئی اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے کوئی مطلب کہ پریشانی نہیں ہے انشاءاللہ درمیان جو بھی نفرت یا کوئی خرابی یا کوئی ایسا مسئلہ ہوگا خاص کر میاں بیوی میں تو وہ محبت میں بدل جائے گا اور بہت زیادہ محبت ہو جائے گی یہ تکیے کے اندر ہی رہنے دے ٹھیک ہے بہت نایاب اور معجز عمل ہے بہت بلند اور بالا عمل ہے آپ یہ لازمن کیجئے گا تو آپ نے جو ہے جو آیاتیں ہیں وہ اتار لینی ہے تو پڑھنا کیا ہے فا اصلحوا سے لے کر آپ نے حکیمن تک ایک آیات ہے تو یہاں تک آپ نے پڑھنی ہے اور پڑھنی نہیں آپ نے لکھنی ہے ٹھیک ہے لکھنی ہے آپ نے پڑھنی نہیں ہے معذرت کے ساتھ ٹھیک ہے تو پھر آپ نے یصلحوا سے لے کر عظیمن تک ایک دوسری آیات ہے اس کو لکھ لیجئے گا جو سکرین پر چل رہی ہے تینوں آیاتیں سکرین پر چلا دی جائیں گی آپ تینوں کو اتار کے لکھ لیجئے گا اور پھر ایس اللہ سے لے کر غفور رحیم تک آپ نے تیسری آیات جو ان سے لکھ لینی ہے تو انشاءاللہ اتنی محبت ہو جائے گی اتنی محبت اتنا اتفاق اتنی چاہت ہوگی کہ کوئی توڑ نہیں سکے گا یہاں تک کہ کوئی جادو سے بھی توڑے گا نا کبھی بھی وہ محبت نہیں روٹے گی بشرطے وہ تکیے کے اندر آپ نے جو پرچی ہے وہ سی دی ہو یعنی کہ تکیے کے اندر ڈال کر تکیہ اوپر سے سی دو تاکہ کوئی نکال نہ سکے تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں اتنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اجازت دیں اپنا خیال رکھیے گا میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا لائک کریں شیئر کریں کمنٹس کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے اجازت دیں اللہ حافظ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے رشتوں کی پریشانی رزق کی بندش کاروباری پریشانی کاروباری بندش باہر جانے کا مسئلہ باہر جانے کی بندش یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا پریشانی ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے بچوں کی شادی کا پیار کا محبت کا کسی بھی قسم کا اپنے پیاروں کو پانے کا کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے اپنی اس بہن کو یاد کریں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی اور احادیث کو پھیلائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں